नमस्कार, मैं हूं दीपक चौरसिया। भारत और पाकिस्तान के बीच बड़ी बहस के इस खास शो सरहद आर पार में आपका स्वागत है। पेशावर में स्कूल पर आतंकी हमले के बाद पाकिस्तानी फौज ने आतंक के खिलाफ आर पार की जंग छेड़ दी है। लेकिन क्या आतंकवाद में भेदभाव करना बंद करेगा पाकिस्तान? अगर पाकिस्तान में तालिबान के खिलाफ वॉर चल रही है तो फिर लश्कर पर प्यार क्यों? आज इन्हीं सवालों पर लाहौर के दिन न्यूज के साथ होगी बड़ी बहस। लेकिन पहले इस वक्त की स्कूल पर आतंकी हमले के बाद पाकिस्तान में पसरा मातम अब गुस्से में बदल चुका है। पाकिस्तान के अवाम बेहद गुस्से में है। वो पाकिस्तान से आतंक का पूरी तरह सफाया करना चाहती है। पाकिस्तान की आर्मी ने जमीन पर आतंकवादियों को मारना शुरू कर दिया है। जेलों में बंद जिन आतंकवादियों को मौत की सजा सुनाई जा चुकी है, उन्हें फांसी पर लटकाया जा रहा है। लेकिन आतंक के खिलाफ पाकिस्तान की जंग का दूसरा पहलू ये है कि गम और गुस्से के इस माहौल में पाकिस्तान में 26/11 के मास्टरमाइंड लखवी को जमानत दे दी गई है। भारत सदमे में है और पाकिस्तान के लोग ही नवाज शरीफ से सवाल पूछ रहे हैं कि आतंकवाद पर यह भेदभाव क्या कभी खत्म होगा? सरहद आर पार में आज इंडिया न्यूज और लाहौर से दिन न्यूज के बीच इसी मुद्दे पर बड़ी बहस होगी कि अगर पाकिस्तान आतंक पर वार कर रहा है तो फिर लश्कर से प्यार क्यों? वार और लश्कर से प्यार क्यों? क्या पाकिस्तान आतंकवाद से भेदभाव बंद करेगा? गुड टेररिस्ट और बैड टेररिस्ट, गुड तालिबान और बैड तालिबान, क्या ये परिभाषाएं बंद होगी? क्या आतंकवादियों को परिभाषाओं के अंदर ब्रैकेट में करना बंद करेगा पाकिस्तान? यही सवाल हम दिन न्यूज लाहौर से पूछेंगे। उनके साथ तमाम पैनलिस्ट होंगे। पीजे मीर साहब हमारे साथ जुड़ गए हैं। मीर साहब, आपका बहुत बहुत आदाब है, आपको बहुत बहुत आदाब है, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है। बड़ी मेहरबानी दीपक, और वेलकम टू पाकिस्तान एज ऑलवेज। बिल्कुल, मैं अपने पैनल को यहां से इंट्रोड्यूस कराता हूं लाहौर से। मेरे साथ यहां है ब्रिगेडियर फारूक हमीद, डिफेंस एनालिस्ट। मेरे राइट साइड पे हैं जनरल जाहिद मुबशर, अगेन डिफेंस एनालिस्ट। और मेरे साथ है ब्रिगेडियर गजनफर, जो कि ISI के कमांडर रहे हैं पंजाब में और कश्मीर में। और आज ये जो आज हमने जो आपकी रिपोर्ट भी देखी है, उसमें सिर्फ मैं एक चीज कहूंगा कि ये अब कोई इसमें कसर नहीं रहेगी। नो गुड तालिबान, नो बैड तालिबान। तालिबान, एनी गुड तालिबान इज अ डेड तालिबान, सिंपल एज दैट। और ये पूरे पाकिस्तान की आवाज आ गई है कि कोई भी आज के बाद तो हमने इनका नाम भी यहां तालिबान नहीं रखा, क्योंकि तालिब इल्म और तालिब जो होता है एक अच्छी बात करता है। ये तो शैतान है, और इन शैतानों के लिए मेरा ख्याल है ना पाकिस्तान में, ना हिंदुस्तान, ना किसी दुनिया के खित्ते के अंदर कोई जगह ना होनी चाहिए, ना हो सकती है इन फ्यूचर। क्योंकि जो पेशावर का जो सानिया हुआ है दीपक, आपके और क्या पूरी दुनिया के दिल हिल गए हैं कि जो मासूम बच्चों का, उनका क्या कसूर था, इन्होंने जो हरकत की है ऐसी दरिंदों वाली। तो आज इसी पे बात करेंगे कि हम जॉइंट इंटेलिजेंस शेयरिंग क्यों नहीं करते, हम मिल के क्यों नहीं इस पे बात करते। क्योंकि जब हम एक दूसरे से तलखियों में पड़ जाते हैं, इसका एडवांटेज कौन ले जाता है? यही दरिंदे ले जाते हैं जिनका हमने मिल के खात्मा करना है। बिल्कुल, मिल के खात्मा करना है। लेकिन मिल के खात्मा कैसे होगा जब भरोसा नहीं होगा, जब ट्रस्ट नहीं होगा, जब 26/11 के मुख्य मुजरिम जकीउर रहमान लखवी को आप छोड़ देते हैं, एक दिन बाद जमानत मिल जाती है क्योंकि सरकारी वकील पहुंचता नहीं है, और आप लगातार ट्रायल चलाते हैं। 26/11 के बाद कई सालों तक उस ट्रायल के अंदर हिले हवाले होते हैं, ट्रायल लगातार लेट होती रहती है। कभी वकील को गोली मार दी जाती है, कभी वकील पहुंचता नहीं है, कभी जज अपना ट्रांसफर ले लेता है, कभी जज सुनने से इनकार कर देता है, कभी वकीलों की हड़ताल तक की बात आ जाती है। आखिर क्या है इस केस के अंदर जो ये केस मूव ही नहीं करता है? मीर साहब, मैं ये सवाल भी पूछूंगा आपसे, लेकिन मैं अपने पैनल का तारुफ करा दूं। हमारे साथ हैं देश के सबसे सीनियर डिप्लोमेट में से एक शशांक साहब, जो कि पूर्व विदेश सचिव हैं। हमारे साथ रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल राज कादियान साहब हैं, जो कि डिफेंस एक्सपर्ट हैं। हमारे साथ रिटायर्ड विंग कमांडर प्रफुल्ल बख्शी साहब हैं, जो कि डिफेंस एक्सपर्ट हैं। मैं ये कहना चाहूंगा कि पेशावर में जो कुछ हुआ उसके बाद पूरा का पूरा देश जो है हिंदुस्तान आपके साथ खड़ा हुआ है।
آپ کے ساتھ ان بچوں کو شردھانجلی دے رہا ہے، آپ کے ساتھ آپ کے غم میں شریک ہے. لیکن میں یہاں پر یہ جوڑنا چاہوں گا کہ جو ذکیر الرحمان لکھوی کا کیس ہوا ہے اس کے بعد بھارت کو صدمہ پہنچا ہے. یہ بات انڈین پارلیمنٹ میں انڈین پرائم منسٹر نے کہی ہے کہ بھارت کو صدمہ پہنچا ہے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں آپ سے کہ طالبان تو برا ہے، آپ اس پر وار کر رہے ہیں، لیکن لشکر طیبہ کے ذکیر الرحمان لکھوی سے اتنا پیار کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اس سے پہلے کہ بریگیڈیئر غضنفر اس کا جواب دیں، دیپک، یہ ہمیں بھی صدمہ پہنچا تھا کہ اگر کوئی کسی کو آپ نے دہشت گرد قرار کر دیا ہے تو اس طرح ایک ثانیہ کے بعد آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ اس پہ بہت ایک شدید میں کہوں گا ایک ریزنٹمنٹ بھی آئی ہے. دیکھیں سچ سچ ہے، جھوٹ جھوٹ ہے، لیکن بریگیڈیئر صاحب کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ بات یہ ہے کہ یہ جو بھی رپورٹ دکھائی گئی جس میں انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کو لشکر طیبہ سے پیار کیوں ہے، تمام چیزیں، یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس میں کچھ، اب میں تو ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ جب آپ کسی کے خلاف کوئی بات کرتے ہیں تو اپنے اندر بھی گریبان میں جھانک کے دیکھ لیں. آپ کے ہاں سنگھ پریوار سے پریوار کیوں کیا جاتا ہے؟ آپ کے ہاں بجرنگ دل سے پریوار کیوں کیا جاتا ہے؟ آپ کے ہاں RSS سے پریوار کیوں کیا جاتا ہے؟ آپ کے ہاں شیو سینا سے پیار کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ تمام ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہیں اور ٹیررزم میں انوالو ہیں. اور اگر آپ ٹیررزم کی ہسٹری میں جائیں تو سب سے پہلا ٹیررسٹ ایکٹ جو ہے وہ انڈیا میں ہی ہوا تھا، اور وہ پاکستان اور انڈیا کی کریشن کے فوراً بعد ہوا تھا، جب جو مہاتما گاندھی جو پیس ایکٹیوسٹ تھے، جو نان وائلنس پہ بلیو کرتے تھے، ان کو RSS نے گولی مار دی تھی. وہاں سے اس خطے میں ٹیررزم شروع ہو گیا. اب اس میں ہی اگر آپ ریسنٹ پاسٹ میں ہی دیکھیں تو اگر آپ 2002 سے 2008 تک کے واقعات دیکھیں تو جتنے ٹیرر ایکٹس ہوئے ہیں بھارت میں، انڈیا میں، ان سب کو ٹھوس دیتے ہیں ISI پہ یا لشکر طیبہ پہ. ایک وہاں پہ امریکن قونصلیٹ میں کولکتہ میں اٹیک ہوا، اس کو یہاں پہ کر دیا گیا. جولائی 2006 میں جولائی 11 کو ٹرین میں بلاسٹ ہوا، مکہ مسجد میں بلاسٹ ہوا، باقی بلاسٹ ہوئے، میلاگاؤں میں بلاسٹ ہوا، اس کو لشکر طیبہ پہ اور ISI پہ ٹھوک دیا گیا. الٹیمیٹلی اس کے بعد 26/11 کی بات کریے، ریٹائرڈ بریگیڈیئر غضنفر صاحب 26/11 کی بات کریے، آ جائیے حقیقت کی طرف. 26/11 کی بات کریے جس کے پورے ثبوت دیے ہوئے ہیں آپ کو. Just listen to me. RSS ایک پیٹریوٹک آرگنائزیشن ہے. Look, you should have a patience to listen to me and let your public also know the fact that what are you doing. پبلک فیکٹ جانتی ہے. Just listen to me. پبلک فیکٹ جانتی ہے Let your غضنفر صاحب. public also know the fact that you get involved into a propaganda campaign. You misinform your public. نہیں ہم مس انفارم نہیں کرتے، ہم انفارم کرتے ہیں. یہ باتیں سنیں جو میں کہہ رہا ہوں. آپ کرتے ہیں. مکہ مسجد آپ کو لشکر طیبہ سے پیار ہے. الزام دیا تھا. میری بات سنیے گا. دیپک سن لیں. دیپک یو ہیو ٹو لسن ٹو می. یو ہیو ٹو لسن ٹو می. آپ نے مکہ مسجد، میلاگاؤں، سمجھوتا ایکسپریس، سب کا بلاسٹ جو ہے، جب کا جو وزن ہے وہ ISI پہ ٹھوکا. ہوا کیا؟ آپ کے سوامی نے جا کے کہا کہ اس میں ہندو ٹیررسٹ انوالو ہیں اور سیفرون ٹیررزم انوالو ہے. What happened in سمجھوتا ایکسپریس? Lieutenant Colonel Prohit of your in league with your army was involved into it. What happened in American consulate case? یہ تمام چیزیں کیا یہ ظاہر نہیں کرتی ہے کہ آپ کے اندر کچھ لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہیں؟ اب آپ آئیں لکھوی کی طرف. لکھوی میں کیا ہوا؟ ایک آپ کے ملک میں ٹائمز آف انڈیا میں 11,000 پیجز کی چارج شیٹ چھپی ہے. اس چارج شیٹ میں ایک جیپنیز جج تھا جو ٹرائی کرنا چاہتا تھا ان لوگوں کو انٹرنیشنل کرمنل ایکٹ کے تحت، لیکن اس نے کہا کہ اس کے اندر تو ISI کے اوپر ایک پیرا ہے اور اس پہ لشکر طیبہ کا ذکر ہی نہیں ہے. پھر ٹائمز آف انڈیا میں ایک رپورٹ چھکی جون 20, 2013 کو، جس میں آپ کے وہ انہوں نے کہا دے آر پروموٹنگ ہندو ٹیررزم ان پاکستان. اس کے بعد ستیش ورما کا ایفیڈیوٹ آیا. انہوں نے کیا کہا کہ یہ اگر پروف ہوگا تو لکھوی کو کریں گے نا. جب آپ کا اخبار کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکٹ ہوئے تھے انڈیا میں، یہ فالس فلیگ آپریشن تھے، آپ کی راؤ نے کروائے تھے، آپ کو کرکارے کو آپ نے گولی ماری تھی اور ایسی گولی ماری تھی انڈین آرمی نے کہ وہ سمجھوتا ایکسپریس کے بلا سکتے. اس لیے یہ جو لشکر طیبہ ہے جس کو آپ نے ایک ہوا بنا رکھا ہے وہ RSS سے خطرناک نہیں ہے. آپ RSS کو بین کریں، ہم لشکر طیبہ کو بین کر دیں گے. جب تک آپ اس کو بین نہیں کریں گے یہاں پہ اس قسم کی آرگنائزیشن UN نے بین کر رکھا ہے. آپ نے بھی بین کیا ہے. لشکر طیبہ کو تو UN نے بھی بین کیا ہے، آپ نے بھی بین کیا ہے. پرفل بخشی جی آپ کو بولنا چاہیں گے؟ مودی کے خلاف امریکہ میں پرچہ ہے. بریگیڈیئر صاحب
مودی صاحب کے خلاف امریکہ میں پرچہ درج ہے, بریگیڈیئر صاحب مودی صاحب کے خلاف سکھ فیڈریشن نے پرچہ درج کرایا ہوا ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ نے یہ جو انفارمیشن دی ہے یہ آپ کی انفارمیشن اب آپ کہیے, ہم اس سے ایگری نہیں کرتے. جھوٹ کا پلندہ ہے, جھوٹ کا پلندہ. مہاتما گاندھی کا اساسینیشن کو آپ ٹیررزم کی بات نہیں کر سکتے, پولیٹیکل اساسینیشن سے ایگری ہو سکتا ہے. دیکھیے آپ سننے کی کوشش کیجئے, اور آر ایس ایس کو کسی نے ٹیررزم کیا, یو این نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے لشکر کو کیا کہتے ہیں ٹیررزم آرگنائزیشن. آپ مان کے چلیے آپ کو سے آرمی ناراض نہیں ہوگی اگر آپ سچ بول لیں گے. پلیز آپ اس سمے اس دکھ کی گھڑی کے اندر, دکھ کے سمے کے اندر آپ پلیز ٹروتھ سچائی سے الگ مت ہوئیے. اب آپ چاہتے ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان کے ساتھ میں اب فلسفی ہو اور کلوزنس آئے, تو آپ کو سچائی ایکسپٹ کرنی پڑے گی, اور وہ سچائی ان سپائٹ آف پاکستان آرمی ایکسپٹ کرنی پڑے گی کہ کیا سچائی ہے. اور سچائی یہ ہے کہ آپ نے جس وحشی کو جنم دیا ہے طالبان کو, اور جو اب ہر جگہ چھا گیا ہے, اب آپ کے پچھاوڑے میں بچوں کو کاٹ رہا ہے, وہ آپ کو برا اس کا بھی نہیں لگ رہا. تو یہ عجیب بات ہے. سچائی کو ہائڈ مت کریے, ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ, اور اس کا پہلو, اس کا ایک سولوشن نکلے گا, وہ آپ کو برا اس کا بھی نہیں لگ رہا. تو یہ عجیب بات ہے. سچائی کو ہائڈ مت کریے, ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں آپ کے ساتھ, اور اس کا پہلو, اس کا ایک سولوشن نکلے گا اگر آپ آرام سے اس بات کو بات کریں گے. لیکن میر صاحب میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, میر صاحب میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, بریگیڈیئر غضنفر نے جو بولا وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, آپ کیا لشکر طیبہ اور جماعت الدعوہ کے سمرتھک ہیں؟ لیکن میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, آپ کیا لشکر طیبہ اور جماعت الدعوہ کے سمرتھک ہیں؟ دیکھیں جی, کوئی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہیں بھی ہو, کوئی ایک سینسیبل انسان اس کو کہیں نہیں سپورٹ کرتا ہے, نہ کر سکتا ہے. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, اس میں دیر از نو کمپرومائز آن دیٹ. اور جیسے کہ پاکستان میں جو ریئیکشن آیا ہے, میں بریگیڈیئر فاروق ذرا آپ اس کا ایک ریئیکشن دیں مجھے. آپ بہت شکریہ. دیکھیں مسئلہ سارا یہ ہے کہ جب بھی ہم آپ سے بات کرتے ہیں تو یو آلویز شو یور obsession ود حافظ سعید صاحب, ISI, اور پھر کوئی منسٹر کو پتہ نہیں داؤد ابراہیم کون آدمی ہے. حافظ سعید صاحب کی بات کرتے ہیں. حافظ سعید صاحب ایک لا ابائڈنگ پاکستانی سٹیزن ہے جنہوں نے کوئی قانون پاکستان کا نہیں توڑا, ان کے پہ کوئی ثبوت ٹیررزم کا ثابت نہیں ہوا پاکستان کی اعلی عدلیہ میں, اور ان کی جو جماعت ہے جماعت الدعوہ, وہ پاکستان کی ایک ون آف دا لیڈنگ ویلفیئر آرگنائزیشن ہے جو ہر مشکل میں جہاں بھی ہو پاکستان میں, نیچرل ڈیزاسٹر ہو کوئی اور ہو, تو ہمیشہ وہ وہاں پہنچے ہوتے ہیں. حافظ سعید صاحب جب آپ کے خلاف بات کرتے ہیں تو وہ کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. حافظ سعید صاحب جب کشمیر کے رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کی بات کرتے ہیں تو وہ ترجمانی کر رہے ہیں جو میرے ذہن میں ہے, اور جو پاکستان کے 18 کروڑ عوام ہیں وہ وہی بات کر رہے ہیں, اور حافظ سعید صاحب انہی کی ایسپریشن کو ریفلیکٹ کر رہے ہیں. تو آپ حافظ سعید صاحب کو سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ ٹیررسٹ کیا ہے, اور جب آپ کے اپنے کشمیر کے اندر, آکوپائڈ کشمیر میں, جب فریڈم فائٹرز آپ کی فوج پہ حملہ کرتے ہیں, ابھی آج سے 12-14 دن پہلے جب ایک انڈین آرمی کا لیفٹیننٹ کرنل 14 آپ کی آرمی کے سولجر جن کو فریڈم فائٹر نے جن پہ حملہ کیا اس کیمپ میں, اس کے بعد آپ کے ڈیفنس منسٹر صاحب نے کیا کہا, انہوں نے کہا کہ جی وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن, وداؤٹ گوئنگ انٹو دی ڈیٹیل, سیدھا بلیم ڈال دیا پاکستان پہ کہ جی اب میرا خیال ہے پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرنی پڑے گی. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے, ہم یہاں پہ پاکستان میں یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی انسیڈنٹ آپ کا ہو, آپ نے فٹ یا ISI پہ بلیم ڈالنا ہے, یا حافظ سعید صاحب پہ بلیم ڈالنا ہے, یا آپ نے کوئی اور ہمارے ادارے پہ بلیم ڈالنا ہے. جہاں پہ لکھوی کی بات ہے وہ تو بڑی بات کلیئر ہوگی. پاکستان کے حکومت نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے, دے آر سینسٹیو ٹو دس انٹائر ایشو, کہ انہوں نے کہا ہم سپریم کورٹ میں جا کے اس کی بیل کو اپوز کریں گے, اور لکھوی کو ریلیز نہیں کیا گیا. ہی ہیز بین ری اریسٹڈ, ہی ہیز بین ڈیٹینڈ اگین, اور ظاہری بات ہے سپریم کورٹ میں اس کا معاملہ جائے گا, اور قانون کے مطابق جو بھی ایویڈنس ہوگا اس کے خلاف, ان کے خلاف پاکستان کے آئین اور پاکستان کے قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی ہوگی. تو آپ کو ہمارا پاکستان میں جو ڈیو پروسیس آف لا ہے آپ کو اس کو ریسپیکٹ کرنا چاہیے. اچھا, اس طرح ہم بھی آپ کے ملک میں جو آپ کا ڈیو پروسیس آف لا ہے, آپ کا ہائی کورٹ, آپ کا سپریم کورٹ, ہم اس کی بھی ریسپیکٹ کرتے ہیں. اچھا, میں آپ سے ایک سیدھا سوال پوچھتا ہوں, یونائٹڈ
स्टेट्स जो है हाफिज को एक डिक्लेयर्ड आतंकवादी मानता है, आप नहीं मानते? जी बिल्कुल हम नहीं मानते। हमारे पास कोई सबूत है नहीं है ना। हमारे आला अदलिया ने बकायदा उनके खिलाफ केस किया है, ही वो पूरा उनके एविडेंस प्रेजेंट हुए, लेकिन वो नहीं है। दैट इज वाई हाफिज सईद काब को हमारे हाई कोर्ट ने उनको बरी कर दिया है, और यही वजह है कि वो एक नॉर्मल पाकिस्तानी सिटीजन है, मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है। वी हैव नथिंग अगेंस्ट हाफिज सईद साहब। वो कोई कोवट काम नहीं करते हैं, वो लाहौर में सेमिनार में हिस्सा लेते हैं। मेरी भी 2 मरतबा सेमिनार में उनके साथ मुलाकात हुई है। वो टेलीविजन चैनल्स के ऊपर आते हैं। कोई खुफिया आदमी नहीं है कि उन्होंने कोई अपनी यहां पे कोई फौज कायम की हुई है और फौज को लाहौर से वो लॉन्च करते हैं, ऐसी कोई चीज नहीं है। आप आए, आप आके देख लें, लाहौर में के साथ उनका जमात उद दावा का दफ्तर है, हेडक्वार्टर है, और उनके देख लें उनकी वेलफेयर एक्टिविटी पूरे पाकिस्तान में उन्होंने अपनी एक्टिविटीज कायम की हुई है। यही जमात उद दावा पहले लश्कर तैयबा था। सुहेल मलिक थे हाफिज सईद के भांजे, जिनको पकड़ा गया था वहां पे इंडिया में। देखिए मैं बोल रहा हूं, ये जो पेशावर का बड़ी दुखद घटना हुई थी, उसके बाद ये उम्मीद की जाती थी कि पाकिस्तान अभी टेररिज्म के खिलाफ कुछ आवाज उठाएगा। जो नवाज शरीफ ने पहला भाषण दिया, उस वक्त भी उन्होंने ये नहीं कहा कि अच्छे टेररिस्ट या बुरे टेररिस्ट हैं, उन्होंने फिर भी सिर्फ तालिबान का नाम लिया, क्योंकि तालिबान वो पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई कर रहा है। उन्होंने लश्कर तैयबा का नाम नहीं लिया, उन्होंने जैश ए मोहम्मद का नाम नहीं लिया, और उन्होंने जमात उद दावा जो एक कवर प्लान है, वो तो एक लिफाफा है एलईटी के लिए। ये एलईटी के फाउंडर भी आपके हाफिज सईदी हैं। वो कौन सी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं जो हिंदुस्तान के खिलाफ रोज जहर उगलते हैं? हमारे भी बहुत वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन वो बड़ी सभ्य बातें करते हैं। जहां तक लखवी जी का ताल्लुक है, उनको तो 2008 में उस वक्त अरेस्ट किया गया था जबकि उनके खिलाफ सबूत मिल गए थे अजमल कसाब के, और हेडली ने इंफॉर्मेशन दी थी अमेरिका में, उनके प्रेशर में उसको अरेस्ट किया गया था। क्या अरेस्ट है वो कैद में भी अपने मोबाइल फोन से ऑपरेशन कंट्रोल करते हैं। उनकी गार्ड भी एलईटी की है बजाय इसके कि पाकिस्तान पुलिस की हो। तो वो कौन से आप उसने अरेस्ट तो सिर्फ नाम के वास्ते किया है। जिस दिन पेशावर की घटना होती है, आपकी ऑल पार्टी की मीटिंग होती है पेशावर में, प्रधानमंत्री उसको प्रिजाइड करते हैं, घंटों के अंदर उसी दिन बेल अप्लाई की जाती है, उसी दिन उसको बेल दी जाती। तो आप क्या सिग्नल अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को देना चाह रहे हैं? ये सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं, टेररिज्म का खतरा सबसे बड़ा पाकिस्तान को है, दूसरे देशों को भी। सबको पता है, सारे देश आज पाकिस्तान को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि इस 132 मासूम बच्चों की जान के बाद भी आपके कान पर कोई जू नहीं रहेंगे। आप कुछ नहीं बदला है, आपके सोच विचार वही है जो साफ लग रहा है डिबेट से। मीर साहब, जन साहब, आई थिंक ये थोड़ा सा आपका एक बड़ा नेगेटिव पर्सपेक्टिव है। 28 इस वक्त टेररिस्ट अटैक 2014 में हुए, 28। हिंदुस्तान में कितने हुए? 6। अब आप देखें कि दहशतगर्द का सबसे बड़ा शिकार कौन है। अगर आप चाहें, आई गॉट ऑल द लिस्ट ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान, बट बिफोर गोइंग इनटू दैट, देखें प्राइम मिनिस्टर को प्लीज मिसकंस्ट्रू न करें आप। प्राइम मिनिस्टर ने जो करना था वो कर दिया और बहुत सख्त किया है। एक आपकी जो ओपिनियन जब बनती है, ये ओपिनियन काफी डैमेजिंग होती है टू दिस पीस प्रोसेस एंड फाइटिंग टेररिज्म। सो आई थिंक इंस्टेड ऑफ एन ओपिनियन, अ सजेशन वुड बी मच बेटर। व्हाट डू यू से जनरल साहब? दीपक साहब ने जो शुरू किया और ट्रस्ट डेफिसिट की बात की, वो बिल्कुल दुरुस्त है। ट्रस्ट डेफिसिट पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान है, और लेकिन मैं समझता हूं कि ये इंडिया में बहुत ज्यादा है। अभी पाकिस्तान में जब ये वाकया हुआ, पेशावर का वाकया, तो उसमें पेशावर का वाकया हुआ तो इंडिया की तरफ से बड़े पॉजिटिव सिग्नल्स आए। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने यह हुक्म दिया कि तमाम स्कूलों में इनके लिए 2 मिनट की साइलेंस की जाएगी। इसको पाकिस्तान में कदर की निगाह से देखा गया। पाकिस्तान में किसी भी ऑफिशियल लेवल पर इंडिया का नाम नहीं लिया गया। अगर यही काम हिंदुस्तान में हुआ होता तो आपने बिला सोचे समझे पाकिस्तान और आईएसआई का नाम लगा देना था। तो पाकिस्तान में इसकी अंडरस्टैंडिंग आपकी निस्बत बहुत बेहतर है, और हमें चाहिए कि हम बजाय हर चीज को शक की निगाह से देखने के, और आपने बड़ी एक और स्टेटमेंट, स्वीपिंग स्टेटमेंट दे दी जनरल साहब ने। उन्होंने फरमा दिया कि जी
ابھی یہ پشاور کے واقعے کے بعد ہم نے اس کا نوٹس لیا. بھئی یہ وار آن ٹیرر جو شروع ہوئی ہے دنیا کی سب سے بڑی ضرب اثر، اس کو شروع ہوئے تو 6 مہینے ہو چکے. تو یہ ایک واقعہ ہے، بہت المناک واقعہ ہے. آپ بھی اس سے افیکٹڈ ہیں، ہم بھی اس سے افیکٹڈ ہیں. ہم تو آپ کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ بڑے ملک ہیں، آپ بڑے ذہن کے ساتھ سوچیں، آپ اس ریجن کے لیے کوئی کام کرنے کی کوشش کریں، آپ ایک ریجنل لیول پہ ٹیررزم کے خلاف کام کرنے کی کوشش کریں. اور جب تک آپ اس ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ختم نہیں کریں گے، جب تک آپ چھوٹے ملکوں کے ساتھ مل کر کام نہیں کریں گے، تو یہ ریجن میں امن نہیں ہو سکے گا. تو برائے مہربانی اپنی پبلک کو بھی صحیح بات بتائیں، خود بھی صحیح بات سوچنے کی کوشش کریں اور ہر چیز کو مثبت طریقے سے دیکھنے کی کوشش کریں. میں یہ فردر تھوڑا نہیں میر صاحب دیکھنے کی کوشش کیسے کریں؟ کہا ہے کہ جی سچ بولیں اور سچ کہیں، تو سچ پاکستان کی طرف بھی سچ دیکھیے. جنرل صاحب میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، سچ بولیں اور سچ کہیں. اور اگر میں جب آپ جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ کہتے ہیں تو آپ ہم سے سچ کی امید کر رہے ہیں آپ، اور کشمیریوں تک اور اپنا ہم تو سچ ہی بولتے ہیں ہمیشہ. میری بات سنیے. آپ کے ملک میں یہ ہوا کہ ایک دن آپ نے 35 سکھوں کو کشمیر میں چٹی سنگھ پورہ میں اڑا دیا شام کو. آپ پھر وہی آرگومنٹ دیکھ رہے ہیں جو ہر ہفتے دیتے ہیں. پھینک دیا. میڈلن البرائٹ نے کتاب لکھی، آپ پھر وہی آرگومنٹ دیکھ رہے ہیں جو ہر بار دیتے ہیں. آپ پھر اسی آرگومنٹ پہ آ گئے، آپ پھر اسی آرگومنٹ پر آ گئے. آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ آپ کے یہاں بے نظیر بھٹو کو کس نے مارا؟ نہیں آپ بتائیے، مجھے جواب دیجیے. گاندھی کو کس نے؟ آپ کے یہاں راجیو گاندھی، آپ کے یہاں اندرا گاندھی کو ضیاء الحق کو کس نے مارا؟ اندرا گاندھی کو کیوں مارا گیا؟ راجیو گاندھی کو تو NDTV کے ٹیررسٹوں نے مارا. اس لیے کہ آپ نے سکھوں پہ ظلم کیا. آپ نے کرپان جو پنجاب میں آدمی کرپان لے کے پھرتا تھا، آپ نے جو کرپان لے کے پنجاب میں آدمی پھرتا تھا، آپ نے اس کو اڑا دیا آپ کی فوج نے. تو آپ سے اندرا گاندھی کو مار دیا. اور خالستان کے پیچھے کون تھا؟ پاکستان. تو دیکھیے ہم نے، اور خالستان کے پیچھے کون تھا؟ پاکستان. شہید ہوئے ہیں اس وار آن ٹیرر میں. ہمارے سیکیورٹی، آپ کم سے کم یہ تو سوچیں. آپ ایک ضیاء الحق کو کس نے مارا؟ یہ سوچئے صرف ضیاء الحق کو کس نے مارا کہ پاکستان از دی ورسٹ افیکٹڈ بائی ٹیررزم. آپ ہم ہی کو الزام دیتے ہیں. ہم تو ٹیررزم کے خلاف لڑ رہے ہیں. آپ کی ISI نے پیدا کی ہے نا، یہ ٹیررسٹ آپ کی ISI نے پیدا کی ہے نا. فضل اللہ سے ملتی ہے، وہ بیٹھی. آپ لوگ ٹیررزم جنریٹ کریں گے تو ہمارے یہاں ٹرسٹ ڈیفیسٹ تو رہے گا نا. ISI کا کلیئر پروپیگنڈا ہے. دیکھیں آپ اپنی غلطیاں دیکھتے نہیں ہیں، پاکستان کو کہتے رہتے ہیں. بھئی یہ پاکستان کو کہتے رہیں گے تو کس طرح گزارا ہوگا؟ ششانک جی. نہیں، میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ والے مسئلے کو لینا چاہوں گا. جی دیپک. اور وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ پورا کرنا اس لیے بہت مشکل ہو رہا ہے کہ ابھی آپ جیسے ہم لوگ بیٹھے اسی میں دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں کسی سویلین کی ہمت نہیں ہے کہ میر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر ہم لوگوں کے ساتھ بات کر لیں. تو ان کو اس لیے 3 فوجی افسروں کو بلانا پڑا تاکہ وہ فوج کی بات ہمارے سامنے رکھ سکیں. ہمیں فوج سے کوئی وہ گلہ نہیں ہے، پاکستان کی فوج کے ساتھ بھی ہم لوگوں کی بات چیت چلی ہے. لیکن پوائنٹ ہم کو صرف یہ دیکھنا ہے کہ فوج کا کیا وہ اسلامک فوج ہے یا فوج ہے، پہلے وہ نرنے کر لیں. دوسری بات، ان کے جنرل صاحب کہتے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف کہ میں 2 دن کے اندر 3000 آدمیوں کو اڑوا دوں گا. دوسری طرف کہتے ہیں ان کے پردھان منتری کہ دیکھو ہمارا کورٹ کا کیس چل رہا ہے، ہمارا نیائے پورن راجیہ ہے، نیائے کے مسئلے پر چلتے ہیں تو کئی سال لگ جاتے ہیں، اور اچھے طریقے سے جب تک کہ ہم ان کو پیش نہیں کریں گے کیس کو تو جو ہمارے نیادھیش ہیں، جو ہمارے ججز ہیں، وہ واقعی میں سب کو چھوڑ دیں گے جیسے چھوڑتے رہے ہیں. تو ایسے حالات میں میرے خیال سے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات کری ہے، جوائنٹ انٹیلیجنس شیئرنگ کی بات کری ہے، مجھ کو تو یہ ہوا میں ایسے ہی تیر لگانے کی بات لگتی ہے کہ اس میں کوئی آگے بات بڑھنی مشکل ہے. اگر واقعی میں پاکستان چاہتا ہے کہ بھارت اور پڑوسی دیشوں کے ساتھ میں مل جل کر آتنکواد کے خلاف ایک مہم چلائی جائے تو میرے خیال سے ان کو کافی اپنے جو عام جنتا ہے جو ابھی تک بول نہیں پا رہی ہے ان کو ساتھ میں لے کر چلنا پڑے گا، کیونکہ کچھ آواز نکلنی شروع ہوئی ہیں. لیکن میرے خیال سے ان کو تھوڑا زیادہ آگے دینا پڑے گا اور ان کی آرمی کو نرنے کرنا پڑے گا کہ وہ اسلامک آرمی ہے یا ایک دیش کی آرمی ہے. میر صاحب، یہاں پر سب سے بڑا سوال اٹھتا ہے کہ نواز شریف نے اپنے حالیہ پریس کانفرنس کے اندر
भारत को तो बिल्कुल आतंक मुक्त करार दिया था। उनका कहना था कि अगर आतंक से कोई फाइट कर रहा है तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान है। उनके स्टैंड को आप किस तरह देखते हैं? देखिए दीपक, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, अभी 4-5 दिन पहले मैं प्राइम मिनिस्टर से मिला था इस्लामाबाद में, तो इसी पे बात हो रही थी और उन्होंने कोई दो राय नहीं रखी थी। ये पेशावर के इंसिडेंट के पहले की बात है, मैं पीर की बात कर रहा हूं, और उस पे वो बड़े फर्म थे कि दहशतगर्दी हमने खत्म करनी है इस मुल्क के अंदर। और मैंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर जरा आप और तकड़े हो, एंड ही वॉज वेरी फर्म। ही सेड हम पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन कई चीजें हम आपको नहीं बता सकते जो हम कर रहे हैं दहशतगर्दों के खिलाफ। आप देखेंगे कि अगले चंद महीनों के अंदर जो हम एक्शन लेंगे ये पूरी दुनिया देखेगी। और साथ साथ इंडिया का भी उन्होंने कहा कि इंडिया की हमारी बड़ी रिजर्वेशंस हैं, लेकिन ये रिजर्वेशंस भी हम दूर करेंगे, बट प्रोवाइडेड हम दोनों ज्वाइंटली काम करें। ब्रिगेडियर फारूक, ज्वाइंटली काम हो सकता है, ज्वाइंट इंटेलिजेंस शेयरिंग हो सकती है, कोऑपरेशन हो सकती है, लेकिन मैं ये कहता हूं कि मुझे वाकई इसमें बड़ी प्रॉब्लम नजर आ रहे हैं। मिसाल के तौर पे अफगानिस्तान में जो आपका सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस का नेटवर्क है, जो अब बड़ा सीरियसली थ्रेटेंड है, क्योंकि जब से प्रेसिडेंट अशरफ गनी आए हैं अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सिक्योरिटी कोऑपरेशन बढ़ रही है। उनका एक बड़ी पॉजिटिव अप्रोच है। वो हामिद कारजाई साहब की तरह नहीं है कि उनका टोटल झुकाव हिंदुस्तान की तरफ था और वो पाकिस्तान को बड़ी मर्तबा हामिद कारजाई ने बिट्रे किया। अशरफ गनी साहब एक पॉजिटिव आदमी, पॉजिटिव सोच और विजन वाले आदमी है जो चाहते हैं कि अफगानिस्तान में अमन हो। और सबसे बड़ा हमारा मैं समझता हूं बड़ी मर्तबा हामिद कारजाई ने बिट्रे किया। अशरफ गनी साहब एक पॉजिटिव आदमी, पॉजिटिव सोच और विजन वाले आदमी हैं जो चाहते हैं कि अफगानिस्तान में अमन हो। और सबसे बड़ा हमारा मैं समझता हूं जो पॉजिटिव बात उनके बारे में यह है कि उन्होंने कई दफा ऐलान किया है कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अब हिंदुस्तान को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आ रही कि उनका जो रोल है, मैं आपकी इकोनॉमी और ट्रेड की बात नहीं कर रहा हूं, जो आपके उनके साथ ताल्लुकात हैं वो बेशक हो, लेकिन ये जो आपके मामलात हैं अलोंग दी पाकिस्तानी वेस्टर्न बॉर्डर, अब तो ये भी सुनने में आ रहा है कि अशरफ गनी साहब हैज एग्रीड कि इंडिया को कहा जाएगा कि अपने जो कॉन्सुलेट्स उनको वाइंड अप करे वहां पे, क्योंकि उनकी वजह से पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो है वो खराब हो रहे हैं। तो मैं समझता हूं कि आपके लिए आपके लिए भी एक बड़ा मुश्किल वक्त आ रहा है। कैसे आप देख रहे आप देख रहे हैं कि आपका रोल अफगानिस्तान में लिमिटेड हो रहा है, आप अफगानिस्तान में मार्जिनलाइज हो रहे हैं, अमेरिकन भी ऑन बोर्ड है, और ये इंशाल्लाह आप देखेंगे कि वेरी सून ये आपका जो नेटवर्क है ये वाइंड अप होगा। बलूचिस्तान में जो आप डिस्टेबलाइज कर रहे थे, जो फाटा में करते, ये एक्टिविटीज खत्म होगी। हाँ, तो उससे कुछ ट्रस्ट डेफिसिट में कमी आएगी, उसमें यस फिर कुछ ज्वाइंट इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन की बात हो सकती है इवन ऑन द ईस्टर्न बॉर्डर, लेकिन अफगानिस्तान से आपको अपना ये सिक्योरिटी इंटेलिजेंस नेटवर्क अब डिसमेंटल करना पड़ेगा। शशांक जी, देखिए ये बातें आप अपना अफगानिस्तान के साथ में ताल्लुकात बढ़ाएं, भारत को इसमें कोई एतराज नहीं हो सकता है। खाली आप अफगानिस्तान को अपनी स्ट्रेटेजिक डेप्थ समझते हैं और अपने सारे जो आतंकवादी हैं उनको अफगानिस्तान में भेज देते हैं ताकि वो और पड़ोसी देशों को, सबको, चाहे ईरान हो, चाहे चीन हो, चाहे भारत हो, वो उनको सबको वहां पे उनके टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स बढ़ा दिए जाएं, तो वो बात तो ठीक नहीं है। बाकी ये अफगान सरकार के ऊपर निर्भर करता है और भारत सरकार के ऊपर कि कितने कौंसुलेट्स कहां रखने हैं और किस तरीके से अपने ताल्लुकात आपस में बढ़ाने हैं। हमको ये मालूम जरूर है कि चीन की तरफ से कुछ प्रस्ताव इस तरह का है कि भारत और पाकिस्तान दोनों को शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में पूरे तरीके से जोड़ा जाए, जिससे अफगानिस्तान को स्टेबलाइज किया जा सकता है। मेरे ख्याल से अभी पाकिस्तान को सोचना होगा कि क्या वाकई में वो अफगानिस्तान को स्टेबलाइज होने देना चाहता है या वो चाहता है कि अपना अकेला वहां पर हुक्म चलता रहे, चाहे वो अशरफ घानी साहब को किसी तरीके से जो भी कुछ पट्टी वगैरह पढ़ा रहे हैं वो पढ़ाते रहें, लेकिन जो अफगानिस्तान के इंटरेस्ट में होगा वो अफगान सरकार करेगी और भारत को उससे कोई किसी तरह का उसमें ऐतराज नहीं हो सकता है। पीजे मीर साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, और सवाल यह है कि लश्कर ए तैयबा आतंकवादी संगठन था। पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जी, उसको अपना नाम बदलना पड़ा, उसने अपना नाम जमात उद दावा कर लिया। लश्कर ए तैयबा एक आतंकवादी संगठन था, उसको बैन कर दिया गया। देखें, अगर एक
दीपक मेरे भाई एक चीज याद रखें, अगर लश्कर तैयबा हो, जमात दावा हो या कोई और तंजीम हो, कोई भी तंजीम अगर दहशत गर्दी में इन्वॉल्व होगी, हुकूमत पाकिस्तान उसको नहीं छोड़ेगी। और ये अभी ये बड़ा सिंपल इसका जवाब है, इसके डिबेट में जाने की जरूरत नहीं है। आप ही के हिंदुस्तान के टेलीविजन में हर जगह मैंने देखा था और आपने भी देखा, और बड़ी न्यूज आई कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जब जा रहे थे उसके पोडियम के ऊपर और उन्होंने नरेंद्र मोदी साहब को नहीं देखा और सीधा चले गए और ये नहीं हुआ। ये मैंने पूछा था और मैंने आपके टेलीविजन का रेफरेंस दिया था। मैंने कहा था जी कि इंडिया न्यूज में भी और सारों में ये एक बड़ा तासुर आया था कि आपने मोदी साहब को कुछ स्नब किया है। यू नो हिज आंसर, he said, ऐसी कोई बात ही नहीं है, मैं तो सीधा ऊपर गया हूं और जाके अपनी सीट पे बैठ गया हूं। अब मीडिया इसके मुतालिक जो मर्जी बात करना चाहे करे, मैं तो आई रिस्पेक्ट इंडियन प्राइम मिनिस्टर। ये उनके वर्ड्स थे। अब यहां बैठ के आप और मैं तासुर बनाते रहे मोदी साहब ये हैं या नवाज शरीफ साहब वो हैं, इसके ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो होगा दीपक, ये फिर टॉक शोज के अंदर और ग्राउंड लेवल के ऊपर, ये फिर जो आपका इनिशियल क्वेश्चन है ट्रस्ट डेफिसिट का, ये ट्रस्ट डेफिसिट पे बढ़ता ही रहेगा। हमें इस ट्रस्ट डेफिसिट को यहां नर्चर करना है, इसको ब्रीड करना है और इसके आगे इसके अच्छे नताइज निकलवाने हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हाफिज सईद ने अगले दिन कहा कि भारत ने पेशावर अटैक कराया है और इंशाअल्लाह मैं भारत से बदला लूंगा। तो भारत से बदला तो टेररिस्ट भेज के ही लेंगे ना। और अगर वो इस तरह का जहर उगल रहे हैं, इस तरह की बातें भारत के खिलाफ कर रहे हैं, तो उनको कम से कम गिरफ्तार तो किया जाना चाहिए। जन साहब गुजरा देखिए, मैंने पहले भी अर्ज किया कि देखिए, आप उन लोगों को देखते हैं जो बुरी बात करते हैं। आपके मुल्क में बहुत से लोग हैं जो बुरी बात करते हैं, हम उनका जिक्र नहीं करते। हमारे अखबारों में राह के बारे में बहुत कम चीजें पब्लिश होती हैं, लेकिन आप हर वक्त ISI का जिक्र करते हैं। हर वक्त हाफिज सईद आपकी नर्व्स पे रहता है। आप कहते हैं जी हाफिज सईद ने ये कह दिया। हाफिज सईद पाकिस्तान का बहुत इंपॉर्टेंट आदमी नहीं है। हाफिज सईद जो है वो पाकिस्तान की ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं देता। आप ये तो देखें कि किसी भी ऑफिशियल लेवल पर किसी ने इंडिया की तरफ उंगली नहीं उठाई, क्योंकि हम तब उंगली उठाएंगे जब हमारे पास सबूत होगा। लेकिन आप बगैर सबूत कोई भी आतंकी ऑफिशियल स्टेटमेंट कैसे दे सकता है? तरफ उंगली उठाते हैं। मैं ये कहूंगा कि आपको अपने ज़हन को अपने साइज के मुताबिक करना चाहिए। आप बड़ी सोच करें, बड़ी सोच रखें और इस पूरे रीजन का लीडर बन के दिखाएं। और अगर आप हर वक्त छोटे मुल्कों के पीछे पड़े रहेंगे तो फिर आपको कोई लीडर नहीं मानेगा। बात यह है मैं एक सेकंड देखिए कि आप आपने जो बोला वो हम समझ गए, पर हम ये बताना चाहेंगे कि इंडिया लीडर नहीं बनना चाहता। इंडिया सिर्फ एक ही चीज चाहता है कि पाकिस्तान के साथ क्लोजनेस आए और फिलॉसफी आए। बट चैरिटी बिगिंस एट होम। सबसे पहले तो पाकिस्तान गवर्नमेंट और पाकिस्तान आर्मी को क्लोज आना पड़ेगा। उनके ट्रस्ट डेफिसिट दूर होगी। जब उनकी ट्रस्ट डेफिसिट दूर नहीं होगी तो वो नेबर्स के साथ कैसे करेंगे? वो बात होगी कि तब पाकिस्तान की गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट आपस में जब बात करेंगे तो पाकिस्तान आर्मी उसको सपोर्ट करेगी। तो पहले वो ट्रस्ट डेफिसिट दूर करें और जब फिर हम कुछ करने लगते हैं, दोनों कंट्रीज अगर गवर्नमेंट करती है, स्ट्रेट अवे सीज फायर वायलेशन शुरू हो जाती है। फिर बात वहीं कश्मीर से स्टार्ट होती है और अगेन रोलिंग मरोल शुरू होता है और एक दूसरे की को हम बुरा भला कहने लगते हैं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमें मिलके अब कुछ आगे बढ़ना है और पीछे की बातें छोड़नी है, तो हमें कोई पॉजिटिव बात करनी पड़ेगी। ये एक दूसरे की गलतियां निकाल के आपने ये कहा था पर हमने ये कहा था, ये कब तक करते रहेंगे? ये बिल्कुल ही नॉन प्रोडक्टिव है। ये सिर्फ टीवी का टाइम वेस्ट करने वाली बात है। आप बड़ी बड़ी बातें, बड़ी बड़ी गालियां एक दूसरे को दे सकते हैं पर कोई फायदा नहीं है इसका। तो ये जो ट्रस्ट डेफिसिट पहले पाकिस्तान में खत्म होना चाहिए। आप चाहते हैं डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ पाकिस्तान स्टार्ट होनी चाहिए। जब तक पाकिस्तान में प्रॉपर डेमोक्रेटिक वैल्यूज के मुताबिक करे तब तक नहीं होगा। पाकिस्तान की वो क्रॉस टॉक हो बात यह है कि आप ये सोचिए, आप एक सेकंड को ये सोचिए, आप ये सोचिए कि आपका अपना मुल्क है, उसकी ज्योग्राफिकल बाउंड्री है। जब आप कमेंट करते हैं तो बराए मेहरबानी उन चीजों पे कमेंट करें जो आपकी ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज के अंदर हैं। पाकिस्तान में जब आप ये कहते हैं कि जी आपकी आर्मी, आपकी हुकूमत, तो आप प्रोपेगेंडा करते हैं, आप लोगों को मिसगाइड करने की कोशिश करते हैं। ये सच बात है। होगा जब आप हमारे प्रॉब्लम हमारे ऊपर छोड़ देंगे। आपके यहाँ एक जामा मस्जिद के इमाम
میری بات سنیے آپ کے ہاں جامع مسجد کے امام ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں, آپ ان کے خلاف پوری کی پوری تنظیم کھڑی ہو جاتی ہے. آپ کے ہاں جسونت سنگھ کے کتاب میں پاکستان کا ذکر کرتے ہیں, آپ ان کے خلاف پروٹیسٹ. تو جیل میں تو نہیں ڈالتے ان کو کچھ نہیں ہوتا. دیکھا کہ آپ کے ہاں ہارڈن جذبات کتنے زیادہ ہیں. اگر ہمارے ہاں آپ کے ابھی, میری بات سنیے, آپ کے ابھی ایک پارٹیسپینٹ نے کہا اسلامک آرمی. بھائی اسلامک آرمی سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ ہمارا دین اسلام ہے, آپ کا دین ہندوازم ہے. اگر آپ یہ بات کرتے ہیں تو میں آپ کو ایک چیز پڑھاؤں گا, پڑھ لیجئے گا. پروف البداوی نے ایک آرٹیکل لکھا تھا. جناب ہمارے یہاں ہمارا دین ہندو نہیں ہے. ہمارے یہاں پر آپ کے یہاں سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں اور آپ کے یہاں سے زیادہ خوش ہیں. ہمارے یہاں آپ کے یہاں سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں اور آپ کے یہاں سے زیادہ خوش ہیں. میں اتنا بتا دوں آپ کو. یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں, یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں, پتہ نہیں کون سی ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کا حوالہ دیتے ہیں, یہ ڈائیورٹ کرتے ہیں. آپ کس طرح بات کرتے ہیں کہ آپ کیوں کہتے ہیں اسلامک آرمی؟ Why do you say Islamic Army? Deepak, I think let's Don't stay on get into track. religion. Let's stay on track. And اس کو ایک let's have a meaningful. جب کنٹری ہی اسلامک ہے تو آرمی اسلامک ہے, اس میں کیا بڑی بات ہے؟ ریپبلک آف پاکستان. پہلے یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو ڈیزائر جی سر سنیں نا, سر سنیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے جو ہماری ڈیزائر فار پیس ہے, اٹ از بین ٹیکن ایز اے سائن آف آر نیشنل ویکنس. ایک تو یہ بات. دوسرا, پاکستان میں ایک بات بڑی کلیئر ہے جو آپ کو سمجھنی چاہیے کہ پاکستان ول ناٹ ایکسپٹ انڈین ہیجمنی ان دی ریجن. نمبر 3 یہ ہے, ہم پاکستان میں بڑا کلیئرلی سمجھتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کے تعلقات میں نارملائزیشن اور فارورڈ معاملات نہیں چل سکتے جب تک ڈسپیوٹ ریزولوشن پہ پروگرس نہیں ہوگا. وہ اسی وقت ہوگا جب آپ پاکستان اور انڈیا جو ہے دے ول سٹ آن دا ڈائلاگ ٹیبل. آپ نے 26 اگست سے وہ یونیلیٹرلی ان ٹاکس کو سسپینڈ کیا ہوا ہے. دیکھیں دا بال از ان یور کورٹ. اگر آپ یہ حافظ سعید اور یہ ان چکروں میں پڑے رہیں گے تو جو اسٹریٹجک معاملات ہیں, جو بڑے کاز فار پیس ہے, وہ اچیو نہیں ہوگا اور سارا بلیم جو ہے آپ پر آئے گا. سارک کی جو سمٹ میں بھی یہ بات ہوئی تھی کہ سارک ہیز بین ہیلڈ ہوسٹیج بیکاز آف رائولری بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان, اور انڈیا بینگ دا بگر کنٹری ان دا ریجن. آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, یہ آپ کا جو ایمبیشن ہے کہ آپ ایک ریجنل پاور وغیرہ وغیرہ بننا چاہتے ہیں, یہ ایمبیشن پورا نہیں ہو سکتا جب تک آپ پاکستان کے ساتھ پیس نہیں کریں گے اور آپ اس خطے میں امن کی طرف اور کشمیر کا مسئلہ حل نہیں کریں گے. تو کائنڈلی آپ یہ تمام معاملات, انڈین میڈیا نے جو نیگیٹو رول ادا کیا ہے, میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے بھی پاکستان اور انڈیا کے درمیان تعلقات آگے نہیں بڑھ رہے. انڈین میڈیا نے اتنی انہیرنٹ ہاسٹیلٹی ہے, اتنا انہوں نے پولوٹ کر دیا انڈین پولیٹیکل مائنڈ سیٹ کو اور انڈین عوام کو کہ جناب آپ ڈائلاگ پہ ٹیبل پہ بیٹھتے ہوئے آپ کی گورنمنٹ جو ہے وہ گھبراتی ہے کہ جی پریشر آئے گا فرام دی ایکسٹریمسٹ ہندوز اور وغیرہ وغیرہ جو لوگ ہیں. تو لہذا یہ اپروچ کو چینج کرے, مائنڈ سیٹ کو چینج کرے. امن کی بات کرنی تو آئے آ کے ٹیبل پہ بیٹھے اور آگے معاملہ. مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے. لیکن یہ بھی ہم بتا دیں ہمارے پاکستان کے پینلسٹ کو کہ گولیوں کی آواز اور بم کے دھماکوں کے ساتھ بات چیت کی ٹیبل پر نہیں بیٹھا جا سکتا. یہی سوال لے کر جاؤں گا بریک کے بعد. میں آپ کا ایک بار پھر سواگت ہے. ہم ایک انفارمیشن دینا چاہتے ہیں پی جی میر صاحب کو. میر صاحب دھیان سے سنیے گا کہ پشاور کا ماسٹر مائنڈ سامنے آ گیا ہے. طالبانی ویب سائٹ پر جاری اپنے ویڈیو میں عمر منصور بچوں اور مہیلاؤں کو مارنے کی دھمکی دے رہا ہے. منصور ٹی ٹی پی کے مکھیا ملا فضل اللہ کا قریبی ہے. منصور نے 10ویں تک کی پڑھائی اسلام آباد کے اسکول سے کی اور پھر مدرسے میں پڑھنا چلا گیا اور بعد میں وہ کٹر پنتھیوں کی جماعت میں شامل ہو گیا. میر صاحب میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ تو جتنے بھی آتنکی ہیں یہ تو پاکستانی بورن ہیں, پاکستان میں پڑھے لکھے ہیں, پاکستان میں تیار ہوئے ہیں, پاکستان کے ہی باشندے ہیں. تو حافظ سعید صاحب کیسے کہہ رہے ہیں کہ بھارت نے بھیجے ہیں, را نے بھیجے ہیں اور میں اس کا بدلہ لوں گا. مشرف بھی کہہ رہے ہیں. حافظ سعید کی بات نہیں کر رہا, میں تو مشرف صاحب کی کر رہا ہوں. دیپک اس پہ بریگیڈیئر غضنفر جواب دیتے ہیں, لیکن دیکھیں ہر ملک کے اندر اچھے برے ہوتے ہیں. یہ جیک روبی بھی وہیں تھا, لی ہاروے آزولڈ بھی وہیں تھا جس نے کینیڈی کو مارا, وہ کوئی رشیا سے تو نہیں آیا تھا. لیکن دا کوشچن از کہ ہر ملک کے اندر ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں ہندوستان میں, ہم کہتے ہیں پاکستان میں. ہمیں مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ حافظ سعید اور مشرف دونوں برے ہیں. میر صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ حافظ سعید اور مشرف دونوں برے ہیں.
آپ اس یہ آپ کہہ رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے، آپ کہہ رہے ہیں. آپ بات آپ مان رہے ہیں نا، کمپیریزن جب آپ کرتے آپ ہیں مان رہے ہیں، کمپیریزن کرنا پڑتا ہے کہ اپنا مودی صاحب نے بھی ایک انٹرویو میں کہا تھا، مودی صاحب میری بات میں سنیے، اس آدمی کی بات کر رہا ہوں جو کہ ویب سائٹ پہ آیا ہے. میں اس آدمی کی بات کر رہا ہوں. میں جنرل مشرف تو ہمارے ہیرو ہیں، جنرل مشرف کا تو دیر از نو کمپیرزن. تو جیل میں کیوں ڈال رکھا ہے ہیرو کو؟ لڑنے کے لیے وہ ایک ہی انسان ہمارے پاس آیا تھا، وہ تو ہیرو کو ہمارا جیل ہیرو میں ہے. کیوں ڈال رکھا ہے؟ بات یہ ہے کہ اگر آپ بات یہ پھر بات وہی ہے. اگر آپ جنرل مشرف کی بات کریں گے، اگر آپ جنرل مشرف کی بات کریں گے تو بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر مودی نے بھی ایک انٹرویو میں کہا تھا، آپ کا ہی ایک انٹرویور تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف یا پاکستان، انہوں نے یہ لفظ استعمال کیے تھے کہ پاکستان کے خلاف جو بھی کرنا پڑے کرے، پاکستان کو جواب ہی اسی بھاشا میں دو. تو آپ ایسی چیز کو کمپیئر نہ کریں جس کے کوئی ریزنز اور لاجکس نہیں ہیں. اگر آپ اس چیز کو کہیں گے تو آپ کے ہی ہوم سیکرٹری نے کہا تھا، منموہن سنگھ نے کہا تھا کہ بھارت از سٹنگ آن اے پاٹ آف سیفرون ٹیررزم. بات یہ ہے کہ یہ جو ویب سائٹ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اس طرح کی اور بھی ویب سائٹس اویلیبل ہے. اور آپ یہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس نے پاکستان کے مدرسے میں ٹریننگ دی. اب آپ اس پوری فنومنا کو پاکستان کے حساب سے اگر دیکھیں گے تو یہ سوچئے گا کہ سوویت یونین جس وقت آیا تھا افغانستان میں، اس وقت سے یہ کام شروع ہوا تھا. ارے پھر کہاں چلے گئے آپ سوویت یونین اور اس میں؟ ابھی تو آپ جان دے رہے تھے غضنفر صاحب، ابھی تو آپ جان دے رہے تھے کہ ملا فضل اللہ رو سے ملا ہوا ہے. ابھی تو آپ جان دے رہے تھے کہ ملا فضل اللہ رو سے ملا ہوا ہے، رو کے لوگ اس سے ملنے جاتے تھے. افغانستان ملا فضل اللہ رو نے مل کے سازش کی ہے. ابھی تو آپ جان دے رہے تھے. اس کے بعد آپ جو کہیں گے ہم سن لیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ رو کی تصویریں ہیں، ملا فضل اللہ سے ملنے کے رو کی آپریٹو کی تصویریں موجود ہیں، اور وہ 12 کارروائی آڈیو موجود ہے. جو آپ لکھوی کے کال ریکارڈ کی بات کریں نا، ٹیلی فون کال ریکارڈ کی بات، اس طرح کے کال ریکارڈ ہمارے پاس بھی پڑے ہوئے ہیں اور بڑے ایکسٹینسو پڑے ہوئے ہیں، جس میں آپ کے جو آفیشلز ہیں رو کے اور وہ جو کونسلیٹس ہیں وہ ملا فضل اللہ اور خراسانی سے بات چیت کر رہے ہیں. تو اگر آپ کسی ایویڈنس کو کال ریکارڈ پہ بیس کرتے ہیں تو کال ریکارڈ تو اویلیبل ہے. پر ملا فضل اللہ ہمارے ہاں تو رہ نہیں رہا ہے. بات کرتے ہیں سی بی ایمز کی، پھر آپ گھوم پھر کے وہ بھی تو آپ کے یہاں پیدا ہوا ہے. ہمارے پاس پوری ہمارے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے. تو بات یہ ہے کہ رو کوئی یہ میری بات یاد رکھیے گا. آپ کہاں سے ملیں گے ہم آپ کو؟ صاحب کو ٹرائی کیا، وہ تو آپ نے ٹیررسٹ ہے، آپ نے افضل گرو کو پھانسی دی، وہ تو آپ نے آتنکوادی ہیں. ہم نے ابھی دو لوگوں کو پھانسی دی ہے. بات یہ ہے کہ ہم نے 2 لوگوں کو پھانسی دی ہے، ہم نے ان کی فیملیز کو انفارم کیا ہے. آپ کے اندر تو اتنی کریج ہی نہیں تھی کہ آپ اجمل قصاب کو اور افضل گرو کی فیملی کو انفارم کرتے. تو غلطی تو آپ اپنی غلطی کو برداشت بھی کرتے ہیں اور آگے بھی لے کے چلتے ہیں. آپ اپنی غلطیوں کو چھپاتے ہیں، آپ اپنی پبلک کو اپنی غلطیوں آپ خود ہی بول رہے ہیں، آپ کچھ کہتے نہیں، تو ہوگا نا. قصاب پاکستانی نہیں تھا. جی چلے پی جے میر صاحب، آج کے لیے اتنا ہی. مجھے آپ سبوں کا شکریہ کہنا پڑے گا کیونکہ وقت آج کے لیے اتنا ہی ہے. سرحد آر پار میں اتنا ہی. مجھے کوئک بریک لینا پڑے گا، آج کا کلوزنگ کمنٹ بھی نہیں ہو پائے گا اسی لیے کیونکہ وقت اتنا ہی ہے، وقت کم ہے. سرحد آر پار میں اتنا ہی. انڈیا نیوز پر خبروں کا سلسلہ لگاتار جاری ہے.